से बंधी सब उम्मीद मेरी, माजूर हूँ मजबूर नहीं, माजूर हूँ मजबूर नहीं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम माजूर हूँ मजबूर नहीं। इब्तिदान दुरूद पाक की एक फजीलत सुनते हैं। अल्लाह पाक के प्यारे प्यारे आखिरी नबी मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मुझ पर मोहब्बत से दुरूद भेजता है, मैं उसका दुरूद सुनता भी हूँ, उसे पहचानता भी हूँ। अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक हमें ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। मदनी चैनल के नाजरीन, नियत कीजिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब जब दुरूद पाक पढ़ने का मौका मिले, बल्कि खुसूसियत के साथ टाइम निकालिए, अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी के मामलात में से एक टाइम फ़िक्स कीजिए जिसमें प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक के गजरे निछावर किए जाएँ, दुरूद पाक पढ़ा जाए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इसकी बरक़ात नसीब होंगी। लेकिन जब जब दुरूद पाक पढ़ें तो इंतहाई मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ा करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात पर मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ने की बरक़ात क्या है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी हदीसें मुबारक हमने सुनी कि जो मोहब्बत के साथ नबी पाक अलैहिस्सलाम पर दुरूद भेजता है, मेरे हुज़ूर फरमाते हैं मैं उसका दुरूद खुद सुनता भी हूँ, उसे पहचानता भी हूँ। अल्लाह पाक हमें ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाजरीन, अल्लाह पाक ने इंसानों को भेजा। क्या हर इंसान एक तरह का है? ऐसा नहीं है। ये चढ़ता हुआ सूरज किसी के लिए खुशियां लेकर चढ़ता है और किसी के लिए गम लेकर चढ़ता है। कहीं तो खुशियों के बसेरे होते हैं और कहीं गम की घटाएं छा जाती हैं। हमारा प्यारा प्यारा दीन, हमारा प्यारा प्यारा इस्लाम इन मुश्किल हालात में कि जब कोई मुश्किलात पेश आ जाए, कहीं बीमारी आ जाए या माल की कमी हो जाए या औलाद की तरफ से कोई आजमाइश की सूरत बन जाए, किसी भी मामले में कोई परेशानी आ जाए, मुश्किलात आकर डेरे डाल लें, तो हमारा प्यारा दीन, हमारा प्यारा इस्लाम क्या कहता है? आइए कुरान पाक सुनते हैं। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है वस्बिरू इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, और सब्र करो कि बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। इतनी बड़ी ढारस है कि जब बंदा मुश्किलात में, परेशानियों में सब्र करता है, उसे किसका साथ मिलता है? अल्लाह पाक फरमाता है रब उसके साथ है, उसे रब का साथ मिलता है। ये इस्लाम ही हमें दर्स देता है कि जब कोई मुश्किलात आए, परेशानियां आ जाएं, बजाय इसके कि हम वावेला करें, लोगों को बताते फिरें, लोगों से अपनी हाजात को बयान करते रहें, बजाय इसके हम अल्लाह की तरफ रुजू करें, सब्र करें। इंशाअल्लाह इसकी हमें बरक़ात नसीब होंगी। मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हमारे इस प्रोग्राम का मौजू रहेगा सब्र। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे प्यारे प्यारे रुकन शुरा हमारे साथ होते हैं। आइए हम रुकन शुरा की तरफ बढ़ेंगे। अजी फज़ैल साहब, पहले तो हम आपको मरहबा कहेंगे प्रोग्राम में। जज़ाकल्लाह, आप हमारे इस प्रोग्राम की जान है। अल्लाह आपको बरकतों से मालामाल फरमाए। हुजूर, सब्र, सब्र क्या है? इस हवाले से आप क्या फरमाते हैं? सब्र जो है ये एक बहुत बड़ी दौलत है, बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह पाक जिसको ये दौलत अता फरमाता है, इसको बहुत सारी बरकतें और भी नसीब होती है। सुभान अल्लाह। सब्र करने से तरक्की मिलती है, सब्र करने से उरूज मिलता है, सब्र करने से दिल को राहत मिलती है। साबिर जो शख्स होता है वो सुकून में होता है। क्या बात। साबिर आदमी जो है कई तरह की आजमाइशों, कई तरह की मुसीबतों, कई तरह की तकालीफों से बचता है। और सब्र के फ़ज़ाइल भी बेशुमार है। अभी भी आपने बताया कि जो सब्र करने वाले अल्लाह पाक उनके साथ है। अच्छा, सब्र क्या है? सब्र के माना होते हैं रुकना, डट जाना। यानी अमूमन तो हमारे यहाँ ये होता है कि कोई मुश्किल आए तो उसको बर्दाश्त करो, ये सब्र है, ये भी सब्र है, इससे इनकार नहीं है। लेकिन सब्र सिर्फ मुश्किल बर्दाश्त करने का नाम ही सब्र नहीं है, मुश्किलात पर डट जाने का नाम ही सब्र नहीं है।
بلکہ صبر جو ہے وہ عبادت کے حوالے سے بھی ہوتا ہے. یعنی صبر جو ہے اس نے اگر دیکھا جائے نا تو پوری زندگی کو ایک گھیرا ہوا ہے ہماری پوری زندگی کو, کہ مطلب اگر یوں دیکھیں تو قدم قدم پر صبر کی ضرورت پیش آتی ہے. یعنی کہ نیکیوں پر صبر کرنا, نیکیوں پر ڈٹ جانا, یہ کیونکہ نیکی میں دل تو نہیں لگتا نا, نفس نیکی کی طرف مائل نہیں ہونے دیتا. صابر آدمی کے علاوہ بندہ نیکی جس طرح کرنی چاہیے اس طرح کر نہیں سکتا اگر صبر کی نعمت اس کے پاس نہیں ہے تو. کیونکہ عبادت میں مشقت ہے. مشقت کس چیز میں نہیں ہے؟ مشقت کون سی شے میں نہیں ہے؟ عبادت میں بھی مشقت ہے, کیونکہ عبادت میں جو ہے وہ شیطان رکاوٹ ڈالتا ہے, نفس رکاوٹ ڈالتا ہے, وہ عبادت کرنے نہیں دیتا, عبادت میں دل نہیں لگتا, نماز کے لیے دل نہیں لگتا. اذان ہوتی ہے, اذان کا جواب دینا ایک نیکی کا کام ہے, لیکن بندے کو اس پر صبر کرنا کہ اس پر رک کر اذان کا جواب دے. حالانکہ کتنے فضائل ہیں اس پر, 2 منٹ, ہاں, ہر کلمے کے بدلے 2 لاکھ نیکیاں. 2 لاکھ نیکیاں. یوں اگر ہم ایسے غور کریں تو 5 وقت کی ہم اذان سنتے ہیں, ہر کلمے پر 2 لاکھ, تقریباً یہ 1 کروڑ نیکیاں بن جاتی ہیں. اور اقامت کا بھی جواب اگر ملا لے, اذان و اقامت کا جواب اگر ہم دیں, 3 کروڑ 24 لاکھ نیکیاں, 3,24,000 درجات بلند ہو گئے, اللہ اور 3,24,000 گناہ اس کے معاف ہو گئے. اکبر. اب اس پر صبر ہونا, پھر عبادت میں صبر کرنا. یعنی عبادت کی ایک مشقت ہوتی ہے, قیام کرنا ہے, رکوع کرنا ہے, سجدہ کرنا, جیسا رکوع چاہیے ویسا رکوع کرنا, جیسا سجدہ چاہیے ویسا سجدہ کرنا. اب یہاں تو جو عبادت ہو رہی ہوتی ہے تو اول تو عبادت کی طرف دل نہیں لگتا, بندہ مائل نہیں ہوتا, اور جب کرنے پر بھی آتا ہے تو جلد بازی بہت ہوتی ہے, تو چل میں آیا والا حساب کتاب ہوتا ہے. مطلب نماز میں بھی جو ہے وہ کئی واجبات ترک ہو رہے ہوتے ہیں. یعنی رکوع سے جب بندہ کھڑا ہوتا ہے تو اتنی مطلب دیر ٹھہرنا کہ ایک سبحان اللہ کہہ لے, اتنی دیر ٹھہرنا یہ واجب ہے. کمر کو سیدھی رکھنا واجب ہے, لیکن آپ دیکھو کئی لوگوں نے یہ سیکھا ہوا ہوتا ہے, ان کو پتا ہوتا ہے یہ واجب ہے, لیکن نہیں, ان کی وہ روٹین نہیں بدل رہی ہوتی ہے. 2 سجدوں کے درمیان سیدھی کمر کر کے بیٹھنا اور اتنی دیر ٹھہرنا کہ ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ لے, یہ واجب ہے. یہاں پر ایک دعا بھی پڑھی جاتی ہے, اللہم اغفر لی, 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنے میں اگر یہ دعا پڑھ لے نا تو ایک سبحان اللہ کی مقدار سے زیادہ ہی بندہ بیٹھ جائے گا. لیکن نہیں, یوں دیکھے تو یوں آتا ہے, یوں جاتا ہے وہ, تو کوئی واجبات یوں ترک کرنے ہوتے. پھر عبادت پر ہمیشگی اختیار کرنا, استقامت ملنا. تو یہ جو صابر شخص ہوگا نا, جس کے پاس صبر کی نعمت, صبر کی دولت ہوگی, تو وہی اس پر ڈٹ سکتا ہے. تو ایک تو صبر یہ ہے کہ نیکیوں پر ڈٹ جانا, ٹھیک ہے نا, اور ایک صبر یہ ہے کہ گناہوں سے بچنے پر ڈٹنا. پھر گناہوں سے بچنا خود ایک کام ہے, جھوٹ سے بچنا, غیبت سے بچنا, چغلی سے بچنا, حسد, تکبر, لاکھوں گناہ ہے اگر ہم دیکھیں تو اب اس پر ڈٹ جانا کہ گناہ نہیں کرنا, بد نگاہی نہیں کرنی, بد کلامی نہیں کرنی, میری زبان سے کسی کی دل آزاری نہیں ہوگی, میری نگاہ سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچے گی, میرے پڑوسی کو مجھ سے تکلیف نہ پہنچے, میری والدہ کو مجھ سے تکلیف نہ پہنچے, میرے دوست کو مجھ سے تکلیف نہ پہنچے. تو گناہوں سے بچنا. پھر آج کل کا دور تو کیسا دور ہے کہ سوشل میڈیا کا دور ہے, فیس بک کا دور ہے. آپ دیکھیں تو اس پر مطلب کہ اب کون بچ سکتا ہے؟ اب کون ایسا ہوگا کہ اس دور میں اپنے پاس موبائل نہ رکھے, اور رکھے بھی تو وہ سادہ والا موبائل رکھ لے, وہ بٹن والا موبائل رکھ لے. ہر ایک کے پاس اسمارٹ فون ہے. اب اسمارٹ فون جو ہے, یہ نام تو اس کا اسمارٹ ہے, لیکن جہنم میں لے جانے میں اس کا پہلا نمبر آ جائے گا اس دور کے اندر, بھلے اس کا نام اسمارٹ ہو. تو گناہوں سے بچنے پر ڈٹنا یہ بھی ایک صبر ہے. پھر مصیبتیں, پھر آزمائشیں, پھر جو تکالیفیں آتی ہے اس پر صبر کرنا, یہ تو ایک واضح چیز ہے. عموماً لوگ اس چیز کو سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ برداشت کرنا. اب دیکھیں صبر کی برکتیں بہت ہیں, جیسا کہ آپ نے بتایا کہ جو صابر شخص ہے نا, اللہ اس کے ساتھ ہے. میں ایسا سوچتا تھا, ماشاءاللہ آپ نے بڑے ہی زبردست طریقے سے صبر کے حوالے سے بتا دیا. مدنی چینل کے ناظرین کو بھی شاید یہ ذہن میں ہوگا کہ صبر تو صرف ایک ہی چیز پہ ہوتا ہے, تکلیف پر. تو بیماری آ گئی, مال کی کمی, اس کی کمی پر ہی صبر ہوتا ہے. ابھی آپ نے جیسے ماشاءاللہ بتایا کہ نیکیوں پر بھی صبر, نیکیوں پر ہمیشگی اختیار کرنا, مشقت ہے یہ, اس پر صبر. پھر گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے پر صبر, کہ گناہوں کے لیے تو راستے بالکل آسان کر دیے جاتے ہیں, بالکل شیطان اسے سہولیات دے دیتا ہے, راغب ہوتا ہے دل اس طرف, اس پر اپنے آپ کو بچا لینا, یہ بھی صبر. کیا بات ہے ماشاءاللہ. اصل میں دیکھیں صبر کے بغیر یہ سب ہم یاد رکھ لیں کہ چارہ بھی نہیں ہے, چارہ نہیں ہے. دیکھیں صبر کے نہیں ہوگا تو آپ کیا دیکھیں, ہم اس وقت جنت میں نہیں ہے, دنیا میں. بالکل ایسے ہی, ٹھیک ہے نا. اور دنیا جو ہے یہ دار محنت ہے, یعنی مشقت کا گھر ہے. جنت میں کوئی پریشانی نہیں, کوئی غم نہیں, کوئی تکلیف نہیں, کوئی آزمائش نہیں, کوئی دکھ نہیں, کوئی آپ کو وہاں پر آپ کی غیبت نہیں کرے گا, کوئی آپ کا دل نہیں دکھائے گا, کوئی آپ کے پاؤں میں درد نہیں ہوگا, پیٹ میں درد نہیں ہوگا, سر میں درد نہیں ہوگا. جنت میں کوئی کمر کا درد نہیں ہے, وہاں کوئی کرایہ نہیں بھرنا آپ کو, وہاں کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے,
वहाँ कोई सर्दी नहीं है, वहाँ कोई गर्मी नहीं है, वहाँ कोई धूप नहीं है, वहाँ ये नहीं होगा कि भाई का इंतकाल हो जाएगा तो ये भी एक गम होता है आदमी को, तो बच्चा बीमार हो जाएगा तो ये भी एक तकलीफ हो रहेगी, ये भी परेशानी और ये भी गम होता है। तो जन्नत में कोई परेशानी नहीं, कोई तकलीफ नहीं, कोई गम नहीं, क्योंकि वो जन्नत है। और दुनिया में कोई राहत नहीं, क्योंकि ये दुनिया है। दुनिया में सब्र के अलावा चारा नहीं है। अब देखें, आप घर पर जाएं तो पता चला बंदा घर पर गया तो अब घर पर वो पहुंचा, भाई कितनी सीढ़ियां चढ़कर पहुंचा, लोड शेडिंग है, लाइट ही नहीं है, वो भाई पसीने से तरबतर है, गर्मी हो रही है, एसी वैसे ही घर में इसके नहीं है। अच्छा भाई पानी पीने के लिए गया तो पता चला पानी भी नहीं आया, तो ले चलो भाई एक कप चाय पिला दो, तो पता चला गैस भी नहीं है, ठीक है। तो फिर अब बंदा बैठा है आकर, तो बच्चे की तबीयत सही नहीं है, चलो भाई दवाई। अब ये मशक्कत नहीं है ना, दुनिया दारे मशक्कत है, ये मशक्कत का घर है। फिर बंदा जो है भाई वो दवाई लेकर आए तो पता चला बिजली का बिल भी आ गया, तो पता चला वालदा नाराज है, तो पता चला भाई नाराज है, तो पता चला पड़ोस का ये प्रॉब्लम हो गया, ये हो गया, तो बोले वो रिश्तेदार जो है वो अजीज जो है वो उसका इंतकाल हो गया। यानी दुनिया में आदमी मशक्कत में घिरा हुआ है ना, इस तरह की चीजें आदमी के साथ हो ही रही होती है। ऐसे ही है। फिर कई बीमारियां आदमी को लगी हुई होती है, किसी को किडनी का मसला है, तो किसी को दिल का मसला है, तो किसी का ब्लड प्रेशर हाई है, तो किसी को शुगर लगा हुआ है, तो भाई आप मीठा नहीं खा सकते, तो भाई आपके तेल में भी जो है वो परहेज है। तो ये मशक्कत है ना, इन चीज़ों से रुकना मशक्कत, फिर इनका इस्तेमाल करना। अच्छा, फिर बंदा जो है वो घर से उतरता है, रास्ते में जाता है तो पता चला गर्मी, धूप, रेत, भाई खड्डे गड्ढे, फिर ये ट्रैफिक जाम है, आ रहा है बंदा पूरा मतलब आंखों में भाई मिट्टी भर गई, ट्रैफिक अलग जाम हो गया, रुक गया, देर हो रही है, ऑफिस पहुंचना है, यहाँ पहुंचना है। अब पता चला ट्रैफिक जाम, तो फिर यहाँ से हॉर्न की आवाज़, तो वहाँ से हॉर्न की आवाज़, तो यहाँ से ये, तो वहाँ से वो, फिर बंदा भागता दौड़ता हुआ वो वहाँ पर पहुंचा, दुकान ऑफिस में पहुंचा, दुकान में पहुंचा है जो भी काम है उसका, तो पता चला कि सेठ साहब पहले ही नाराज बैठे हुए। हाँ भाई क्या हुआ, उस काम का क्या हुआ, लेट कैसे हो गए, ये कैसे हो गए। तो पता चला कोई स्टाफ का शख्स है वो असद भी कर रहा है, वो टांगे भी खींच रहा है, तो कोई गिबत कर रहा है, तो कोई जो है जिल्लत दे रहा है, तो फिर इज्जत की हिफाजत की फिक्र। आप देखें यानी कि अब क्या करेगा बंदा, चीखेगा, चिल्लाएगा, मारेगा, मर जाएगा, रोएगा, बाल खींचेगा, कपड़े फाड़ेगा, सब्र के बगैर चारा नहीं है। चारा नहीं है, हर सूरत में हमने करना है सब्र। यानी दुनिया में अगर देखें ना, कदम कदम पर आजमाइश, कदम कदम पर परेशानी, कदम कदम पर गम है। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अलैहि सलाम के जिस्म मुबारक को बनाया गया ना, तो 40 दिन तक पानी बहाया गया इस जिस्म पर, 39 दिन गम का पानी बहाया गया, अल्लाह, एक दिन राहत का पानी बहाया गया। तो इंसान की जिंदगी में जो है ना गम ज्यादा है, परेशानियां ज्यादा हैं, मशक्कत ज्यादा है, आजमाइश, और इसमें बंदा सब्र करे तो फिर उसको अजर मिलेगा, फिर उसको नेकी मिलेगी। मेरा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मोमिन का मामला बड़ा अजीब है, कि मोमिन का हर मामला खैर पर है, कि जब इसको खुशी मिलती है ये शुक्र करता है, ये इसके लिए बेहतर है, बिल्कुल, और जब मुसीबत आती है तो सब्र करता है, ये इसके लिए बेहतर है। माशाअल्लाह, बड़े ही अहसन अंदाज में मदनी चैनल के नाज़रीन आप रुकते शुरा की गुफ्तगू सुन रहे हैं। इंशाअल्लाह हमारा ये मदनी फूलों का सिलसिला आगे भी चलता रहेगा। हकीकत हाल यही है जो हाजी फज़ैल साहब ने बयान फरमाई है कि सब्र के बगैर चारा नहीं है। हम कुछ भी नहीं कर सकते सब्र के बगैर। क्या कर लेंगे? मिसाल के तौर पर ट्रैफिक में फंस गए, अब क्या कर लेंगे हम? हमारा हॉर्न बजाना, गुस्सा करना, अपना ब्लड प्रेशर हाई करना, क्या गालियां दे रहे होते हैं, अस्तगफिरुल्लाह, बाज गालियां दे रहे होते हैं, तो क्या क्या लेंगे हम? या कय्यूम पढ़े, अमीर अहले सुन्नत ने वजीफा दिया है, जब ट्रैफिक जाम हो जाए, लेट हो रहे हो, या हय्यू या कय्यूम। एक तो आप सब्र कर रहे हैं इस पर, इसका अजर, फिर जिक्र करें, जिक्रुल्लाह करे आदमी, या हय्यू या नसीब हो जाएगा, इसको इत्मीनान नसीब होगा, फिर इसको खैर कसीर मिलेगी। वाह, साबिर शख्स जो है ना, अल्लाह पाक फरमाता है इन्नमा युवफ़्फ़स साबिरूना अजरहुम बिगैरि हिसाब, साबिरों ही को इनका सवाब भरपूर दिया जाएगा बेगिनती। क्या बात, यानी महशर के रोज बेशुमार, बेहिसाब, बेगिनती उसको अजर मिलेगा जो सब्र करता है, जो साबिर है। वाह, अल्लाह सब्र करने वालों से मोहब्बत फरमाता है, यानी सब्र करने वालों को अजर कसीर अता किया जा रहा है। अल्लाह मोहब्बत फरमा रहा है, जो सब्र करते हैं, जो चीखते नहीं है, जो चिल्लाते नहीं है, जो वावेला नहीं करते, जो गालियां नहीं देते, जो गीबत नहीं करते, जो इबादत में लगे रहते हैं, नमाज पर, इबादत पर हमेशगी इख्तियार करते हैं, लोगों की तरफ से आने वाली परेशानी, दुख, गम को जो सहते हैं, उनसे रब मोहब्बत फरमाता है। यानी सिला कितना बड़ा मिल रहा है, कितना बड़ा सिला है। सिला देखें, अल्लाह मोहब्बत फरमा, जो कायनात का मालिक है, कायनात का मालिक फरमाता है, कायनात का मालिक। अल्लाह हमें सब्र करने की तौफीक अता फरमाए। कोई भले परेशानी हो,
کوئی غم آ جائے، عبادت پر ہمیشگی یہ اختیار کرنا، اللہ اس پر بھی ہمیں، چونکہ مشقت تو ہے، اللہ اس پر ہمیں صبر کی توفیق عطا فرمائے، خوب ہم اللہ پاک کی عبادت کریں، گناہوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں۔ مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ مدنی پھولوں کا سلسلہ بھی چل رہا ہے۔ ہمارے پروگرام میں ایک مہمان ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، آج بھی انشاءاللہ ہمارے ساتھ ایک مہمان ہوں گے۔ کون ہے، کہاں سے آئے ہیں، کیا کرتے ہیں، کیا معذوری ہے اور کیا معذوری کو مجبوری بنایا ہے انہوں نے یا نہیں، آئیے انشاءاللہ ہم اپنے اس مہمان کو ویلکم کرتے ہیں اپنے پروگرام میں اور انشاءاللہ پھر ان سے گفتگو کریں گے۔ جی، معذور ہوں مجبور نہیں، معذور ہوں مجبور نہیں، معذور ہوں مجبور نہیں، محتاجی نہ ہو میرے رب کسی کی، تجھ سے بندھی سب ہو امید میری، محتاجی نہ ہو میرے رب کسی کی، تجھ سے بندھی سب ہو امید میری، معذور ہوں مجبور نہیں، معذور ہوں مجبور نہیں، معذور ہوں مجبور نہیں۔ کیا نام ہے آپ کا؟ جی میرا نام نصیر احمد اتاری ہے۔ ماشاءاللہ نصیر بھائی، اپنے پروگرام میں ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے۔ فیضان مدینہ میں فرسٹ ٹائم آئے ہیں یا آتے رہتے ہیں؟ نہیں، میں فیضان مدینہ میں الحمدللہ آتا رہتا ہوں۔ الحمدللہ۔ کیا کہاں رہائش کدھر ہے آپ کی؟ میری رہائش ہے ملیر کی طرف ہے، تقریباً ملیر کھوکھرا پاس سے آگے ایک گوٹ کا نام ہے سمار کنٹانی، اچھا، وہیں پر میری رہائش ہے۔ یعنی ملیر کی طرف آپ؟ جی ملیر ہی کی طرف۔ اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے۔ ہم نے آپ کے ہاتھ میں سٹک دیکھی تو جس سے ایک اسلامی پکڑ کر بھی لے کر آ رہے تھے، آگے سے ہم نے بھی آپ کو پکڑ کر لے کر آئے، تو نظر نہیں آتا آپ کو؟ جی میں جو ہے نا بائے برتھ پیدائش سے ہی بلائنڈ ہوں۔ اچھا، پیدائشی آپ بلائنڈ ہیں؟ جی میں اللہ پیدائش۔ اللہ اللہ، اللہ پاک رحمت کی نظر فرمائے، آمین تکلیف پر اللہ پاک ہمیں صبر کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ نصیر بھائی، کیا مصروفیات ہیں آپ کی، کیا کرتے ہیں؟ سر میں تو ٹیچر ہوں گورنمنٹ اسکول میں بچوں اچھا، کو۔ ٹیچر ہیں آپ؟ جی الحمدللہ۔ ماشاء اللہ، کیا بات ہے۔ میں بھی ٹیچنگ کرتا ہوں، جیسے ہم جامعۃ المدینہ میں ہیں جی تو ہم تو اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ دیکھتے ہیں، اور سامنے جن کو ہم بٹھا کر پڑھا رہے ہوتے ہیں وہ بھی دیکھتے ہیں۔ تو آپ جن کو ٹیچنگ کرتے ہیں، کیا ان کو بھی نظر نہیں آتا؟ نہیں، نارمل اسکول میں پڑھاتا ہوں میں، وہی نارمل بچے ہیں جس طرح سے وہ مطلب دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا، ہوتا یوں ہے کہ نارملی بہت زیادہ شرارتیں کرتے ہیں، ہم تو یوں کہیں کہ دیکھنے کے باوجود بھی سنبھال رہتے ہیں، بھائی چھوٹا بچہ ہو تو اسے سنبھالنا مشکل ہو جاتا ہے، تو آپ کو یہ تنگ نہیں کرتے ہیں؟ دیکھیں تنگ تو کرتے ہیں بچے، اچھا، لیکن کوئی ٹرپس ہوتی ہے، کیونکہ میرا ایکسپیرینس ہے کہ 2012 سے میں ٹیچر ہوں۔ اچھا، شروعات میں تو کوئی مسئلے پیش آ رہے تھے، لیکن اب تو اتنا تجربہ ہو گیا ہے کہ کلاس میں ایک ہی کلاس میں روزانہ جانا پڑتا ہے اور سالوں تک اس کلاس کو پڑھانا ہے، تو بچے کی جو مائنڈ ہوتا ہے نا اس کو ہم ریڈ کر لیتے ہیں اچھا، کہ یہ بچہ کس ریٹ کا ہے۔ ایک تو یہ طریقہ ہے، دوسرا یہ کہ ہر کلاس کے اندر ایک اچھا بچہ ہوتا ہے جس کو ہم مانیٹر بناتے ہیں، اور اس مانیٹر کو بھی یوز کرتے ہیں کہ بیٹا آپ کھڑے ہو جائے، اگر کوئی جس نے کتاب نہیں کھولی ہوئی یا کوئی کام نہیں کر رہا تو آپ مجھے بتا دیں۔ اور پھر دوسرا یہ کہ میں دوران کلاس کرسی پہ نہیں بیٹھتا، اچھا، اور نہیں بیٹھتا، میں ٹہلتا ہوں، جیسے کہ ڈیسکس کے بیچ میں جو گیلریز ہوتی ہیں، صحیح، تو یہ ہوتا ہے کہ میں ہر اسٹوڈنٹ کے قریب جاؤں، تو پھر اس کے پاؤں کی آرٹ سے ان کی حرکتیں جو ہے نا سنائی دیتی ہیں، تو اس سے بھی فیل ہو جاتا ہے کہ اس ڈیسک کا بچہ جو ہے نا وہ اٹھ کے کچھ نہ کچھ کر رہا ہے۔ تو اب بچے تو بچے ہیں نا، بچے کو ایک دفعہ ڈانٹ دو ابھی کیا کر رہے ہو، تو اب بچہ بالکل سہم جاتا ہے کہ سر نے دور سے اتنا کیسے کہ لگتا ہے یہ سر دیکھ رہا ہے۔ اچھا، تو اس طرح سے بھی ہوتا ہے۔ اور پھر تیسری بات یہ ہے کہ کولیگس کے ساتھ ہم تو کام کر رہے ہوتے ہیں، تو جیسے آپ جیسے لوگ ہیں تو ان کے ہیلپ کے بغیر تو اس دنیا میں ہمارا چلنا تھوڑا مشکل ہے، کیونکہ جب چل رہے ہوتے ہیں کہ لوگوں کی مدد سے ہی چلتے ہیں۔ اللہ اللہ، تو اب یہ ہے کہ لوگ جو ہے نا جیسے کہ ہمارا ہیڈ ہے، صحیح ان کی وزٹ ہوتی ہے کلاسوں کے اندر، صحیح، تو جس کلاس میں میرا پیریڈ ہوتا ہے تو
تو احتیاطاً وہ جو میرا ہیڈ ہے اس کلاس میں 2 سے 3 دفعہ جو ہے نا راؤنڈ لگائے گا اور وہ دیکھے گا کہ کہیں سر کو کوئی بچہ تنگ تو نہیں کر رہا. صحیح. تو ایسا بھی ہو جاتا ہے تو بچے نہیں کرتے. کیا بات ہے. تو اسی طرح سے کنٹرول کر لیتے. زبردست. ایسا میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اچھے دوستوں کا مل جانا, اچھے احباب کا مل جانا, یہ اللہ پاک کی کتنی بڑی نعمت ہے کہ اگر اچھے احباب مل جاتے ہیں, اچھا ماحول نصیب ہو جاتا ہے, اچھے دوستوں کے ساتھ منسلک ہو جاتے ہیں, تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ ہماری زندگی پرسکون ہو جاتی ہے, بھلے ہم معذور ہی کیوں نہ ہوں, بھلے کوئی مجبوری ہی کیوں نہ ہو. جیسے ابھی ماشاء اللہ نصیر بھائی بیان کر رہے ہیں کہ جو ان کے ہیڈ ہیں, کولیگس وغیرہ ہیں, ہیڈ ہیں, وہ ان کی کلاس میں اسپیشلی جا کے چکر لگاتے ہیں. کوئی بچہ, کوئی اسٹوڈنٹ تنگ نہ کر رہا ہو, کوئی پریشان نہ کر رہا ہو, پھر ان کی دیکھ بھال کرنا. تو اس حوالے سے آپ کیا فرماتے ہیں کہ اچھے دوستوں کے ساتھ رہنا, اچھی صحبت اختیار کرنا, اچھے ماحول کے ساتھ اٹیچ ہونا؟ اچھا دوست جیسے آپ نے فرمایا کہ ہر ایک تلاش کرتا ہے اور اچھے لوگ مل جائیں, لیکن بندہ اگر یہ سوچے کہ میں بھی تو اچھا بن جاؤں نا, ہائے ہائے ہائے, کیا بات ہے. جیسا دوست مجھے چاہیے, جیسا پارٹنر مجھے چاہیے کہ میری عزت کرنے والا ہو, میری مدد کرنے والا ہو, میری پریشانی میں کام آنے والا ہو, تو ویسا میں کیوں نہیں بنتا ہوں. میں بھی تو کسی کی پریشانی میں, یہ میں جنرل بات کر رہا ہوں, یہ تو ہمارے نابینا اسلام بھائی یہاں پر موجود ہے, لیکن میں جنرل بات کر رہا ہوں کہ ہم بھی تو ایسے بنے نا کہ کسی کی مدد کریں, کسی کی پریشانی دور کریں. کوئی نابینا, کوئی معذور, کوئی اس طرح کا جا رہا ہے, نابینا معذور نہیں بھی ہے, کوئی بڑی عمر کا کوئی ہے, بالکل, تو اس کے پاس جا کر اس کی دل جوئی کر کے, اس کا ہاتھ پکڑ کے کسی کو روڈ کراس کروا دیا, کوئی بھوکا ہے اس کو کھانا کھلا دیا, کسی کی تکلیف کو دور کر دیا, فرد سے معاشرہ بنتا ہے. فرد سے معاشرہ بنتا ہے. ہر اسلامی بھائی, ہر اسلامی بہن, ہر اس معاشرے کا فرد یہ سوچ لے میں اچھا ہو جاؤں, ہر بندہ اچھا بننے کی کوشش کرے, محنت کرے, انشاءاللہ ہمارا معاشرہ اچھا بن جائے گا. آئیے ایک پیکج دکھاتے ہیں آپ کو. جی. معذور ہوں مجبور نہیں, معذور ہوں مجبور نہیں, معذور ہوں مجبور نہیں, محتاجی نہ ہو میرے رب کسی کی, تجھ سے بندھی سب ہو امید میری, محتاجی نہ ہو میرے رب کسی کی, تجھ سے بندھی سب ہو امید میری, معذور ہوں مجبور نہیں, معذور ہوں مجبور نہیں, معذور ہوں مجبور نہیں. رزق حلال دے مجھے اے میرے کبریا, رزق حلال دے مجھے اے میرے کبریا, دیتا ہوں تجھ کو واسطہ تیرے حبیب کا, رزق حلال دے مجھے اے میرے کبریا, رزق حلال دے مجھے اے میرے کبریا, دیتا ہوں تجھ کو واسطہ تیرے حبیب کا. معذور ہوں مجبور نہیں, معذور ہوں مجبور نہیں, معذور ہوں مجبور نہیں, محتاجی نہ ہو میرے رب کسی کی, تجھ سے بندھی سب ہو امید میری, محتاجی نہ ہو میرے رب کسی کی, تجھ سے بندھی سب ہو امید میری, معذور ہوں مجبور نہیں, معذور ہوں مجبور نہیں, معذور
मौत की धूमें मचाऊं, करता रहूं मैं मदद दूसरों की, पढ़ता रहूं बाजमात नमाज़े, सुस्ती न हो दे तौफीक ऐसी, माजूर हूँ मजबूर नहीं, माजूर हूँ मजबूर नहीं, माजूर हूँ मजबूर नहीं। माशाल्लाह नसीर भाई, हमने आपका पैकेज देखा। एक सवाल करता हूँ आपसे। माशाल्लाह जैसे आप टीचिंग करते हैं तो आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं, तैयारी कैसे करते हैं आप असबाक की? शुरू में असबाक की तैयारी इस तरह से होती है क्योंकि जितने भी क्लासेस के नॉर्मल्स बुक होते हैं तो सेम वही किताबें जो है हमें ब्रेल में भी मिलती हैं। अच्छा। ब्रेल यकीनन आप जानते होंगे कि ब्रेल राइटिंग किसको कहते हैं, जो नाबीना अफराद पढ़ते हैं, छू के डॉट्स बने हुए होते हैं। सही। तो मुझे जो है ना, फिर ये कल मुझे क्या पढ़ाना है, तो मैं 2 सब्जेक्ट्स पढ़ाता हूँ, माशरती उलूम और इस्लामियात। सही। तो मुझे कल क्या पढ़ाना है, मैं पहले जो है ना अपने घर से उस चैप्टर की तैयारी करके जाता हूँ। माशाल्लाह। और फिर बच्चे माशाल्लाह आजकल रीडिंग कर सकते हैं। फिर बच्चों को मैं बोलता हूँ कि भाई फला किताब, और उसका जैसे कि इस्लामियात है कि इस्लामियात की बुक निकालें और उसका चैप्टर अच्छी बातें निकाल लें, तो वो निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले मैं बच्चे के जो है ना वो मश्क पढ़वाता हूँ। सही। आमतौर पे जो टीचर हजरात हैं पहले सबक पढ़ाते हैं फिर मश्क पढ़ाते हैं, लेकिन मैं मश्क इसलिए पढ़ाता हूँ ताकि मुझे पता चल जाए कि इस किताब के इस चैप्टर के कितने सवालात हैं और उसके जवाब रीड करने हैं। तो पहले सवालात का पता चल जाता है, फिर जब रीडिंग करता है बच्चा, जो चैप्टर रीड कर रहा होता है तो उसी के अंदर जवाब आ जाते हैं। तो बच्चे को मैं बोलता हूँ कि भाई सवाल नंबर 1 का जो जवाब है यहाँ से लेकर यहाँ तक वो बच्चे टिक कर लेते हैं पेन से, और फिर जब चैप्टर कंप्लीट रीडिंग हो जाती है तो फिर उसके बाद कॉपी वर्क जो होता है। कॉपी वर्क कैसे चेक करते हैं? कॉपी वो वर्क मॉनिटर ही चेक करता है? नहीं, इसके लिए ये होता है कि जो मेरा हेड है वो मुझे एक मावन टीचर देता है। वो उनकी जिम्मेदारी लगा देता है कि आप सर के मावन टीचर हैं और सर को जो मसाइल जो विजन की वजह से आ रहे हैं तो उसको आप देखेंगे। सही। तो आपकी क्वालिफिकेशन क्या है? मैंने ग्रेजुएशन किया है। माशाल्लाह। इतना पढ़ने का जहन कैसे बन गया आपका? वैसे देखें नॉर्मली होता क्या है नसीर भाई, जब कोई इस तरह का ब्लाइंड इस्लामी भाई हो या जो भी ब्लाइंड होते हैं उनका जहन बन जाता है कि अब हम कुछ नहीं कर सकते। जब कुछ नहीं कर सकते तो वो फिर घर वालों के आसरे पर रह जाएंगे, बस घर वाले ही पालेंगे, वालिदैन बहन भाई वो दूसरों के कंधों पर ही ज़िंदगी का वो इन्हिसार समझते हैं कि बस अब यहीं पर हमारी ज़िंदगी बसर होगी, हम खुद कुछ नहीं कर सकते, या तो फिर माज़अल्लाह वो अल्लाह की पनाह मांगने की तरफ चले जाते हैं। तो आपका इस तरह का जहन नहीं बना, आपने पढ़ाई का जहन बनाया कैसे? देखिए ये तो बहुत अहम किरदार होता है वालिदैन का। सही। वो वालिदैन अल्लाह न करे जिनके घरों में ऐसे स्पेशल बच्चे होते हैं तो उन वालिदैन को चाहिए कि उनको तालीम की तरफ जो है ना रागिब करें उन बच्चों को। तो थोड़ी बहुत शायद मुश्किल होती होगी इब्तदाई दिनों में। सही। अगर कोई मासूर किसी की किस्म की स्पेशलिटी हो तो वो अगर थोड़ा सा पढ़ना चढ़ जाए ना तो मैं नहीं समझता कि वालिदैन को ज्यादा कोई तकलीफ होगी। क्योंकि मैं भी छोटा सा था तो मेरे वालिद साहब ने बड़ी तकलीफें उठाई मेरे लिए, और वो मुझे खुद जो है ना वो गोद में उठा के भी लाते थे, मेरा बैग उठा के मुझे स्कूल छोड़ के जाते थे और फिर लेके आते थे। हालांकि बाकी नॉर्मल बच्चों जो हमारे दूसरे मेरे बहन भाई हैं उनके साथ इतना नहीं किया वालिद ने। सब वालिदैन का माशाल्लाह एक खुसूसी तवज्जो हो जाती है इनकी। हमारे पास जितने भी माशाल्लाह स्पेशल पर्सन आए हैं उनमें से एक बात तो कॉमन रही है, वालिदैन का बहुत बड़ा किरदार रहा है। वालिदैन ने ही हौसला दिया, वालिदैन ने ही पढ़ाया। आप इस हवाले से आप क्या फरमाते हैं कि वालिदैन ऐसे बच्चों के हवाले से क्या करें, चूँकि उनको पता है कि आज नहीं तो कल वालिदैन ने भी दुनिया से चले जाना है, बच्चे ने अपनी ज़िंदगी गुजारनी है, इस हवाले से क्या फरमाते हैं? वालिदैन को तो मोहब्बत हर बच्चे से ही होती है, बिल्कुल, इससे इनकार नहीं है, लेकिन जो बच्चा अगर इस तरह माजूर हो तो उससे मोहब्बत होती, मोहब्बत गैर माजूर से भी है, लेकिन इसकी तरफ तवज्जो ज़्यादा इस वजह से चली जाती है कि ये माजूर है, ये देख नहीं सकता, दूसरा देख सकता है, मोहब्बत उससे भी है लेकिन ये देख नहीं सकता, इससे माजूर है। अच्छा माजूर ना भी हो, लेकिन आप देखेंगे कि माँ बाप को ज़्यादा फिक्र उस बच्चे की होती है कि जो मतलब इतना काम काज में
मजबूत नहीं होता, कारोबारी एतबार से, माली एतबार से मजबूत नहीं होता। 3-4 भाई हैं, अब 3 भाई है तो एक की दुकान है, एक का ऑफिस है, एक काम कर रहा है, अब वो स्टेबल है, अपनी जगह पर चल रहे हैं। लेकिन एक भाई ऐसा है जो कमज़ोर है, जिसको नौकरी नहीं मिल रही, तो जाहिर है कि माँ बाप की तवज्जो उसकी तरफ होती है, मोहब्बत इनसे भी होती है, लेकिन माँ बाप को इनकी वो फिक्र नहीं होती कि इनके मुस्तकबिल का क्या होगा, ये अपनी जगह चल रहे हैं, लेकिन मेरा ये बच्चा जो परेशान है इस वक्त, जिसको नौकरी नहीं मिल रही, फिर इनको एक फिक्र ये भी होती है कि हमारे बाद क्या होगा इसका। तो इस वजह से थोड़ी तवज्जो उनकी तरफ बढ़ती है, वरना माँ और बाप के लिए औलाद देखा जाए तो एक तरह से बराबर ही होती है। आपने बिल्कुल सही फरमाया। लेकिन इसमें मैं ये ज़रूर अर्ज करूंगा कि बाज़ दफ़ा क्या होता है कि बाज़ ऐसा करते हैं कि भाई मेरी तरफ तवज्जो ही नहीं है, हमारा आप पूछते ही नहीं हो, उसी की तरफ तवज्जो है, वो काम भी नहीं करता, वो ये भी नहीं करता, वो जवाब भी नहीं देता, तो भाई तभी तो तवज्जो है उसकी तरफ। अल्लाह, तो इनको ये समझना चाहिए, इनको इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए, ना इस तरह की सोच बनानी चाहिए, बल्कि इनको भी इस तरह की कोई बात महसूस हो सब्र करना चाहिए। अल्लाह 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 अल्लाह। एक और पैकेज है, पैकेज देखते हैं इनके, हमारे नसीर भाई के भाईजान का पैकेज है, आइए पैकेज देखते हैं। मेरा नाम मोहम्मद दाऊद खासकेली है। मेरी राइश मेमन गोट के एक छोटे गांव सुमार कंडानी गोट से। मेरा छोटा भाई नसीर अहमद नाबीना है। पैदाशी से ही तकरीबन इसकी बेनाई कमज़ोर थी। फिर हमने ये सोचा पढ़ा लिखा के इनको आगे ले जाना है, क्योंकि माजूर जो है ना, माजूर ज़रूर होता है, मजबूर नहीं होते वो। और जब हम इनको घर में बिठाएंगे, इसको अगर बाहर की हम तालीम नहीं दिलाएंगे तो ये तकरीबन वो एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाएंगे और आगे बढ़ नहीं सकेंगे। जब ये स्कूल जाने लगा तो एक नाबीना बच्चे जो है एक ब्रेल सिस्टम से वो पढ़ते हैं। उनके छोटे छोटे दाने होते, जिस तरह वो इसको हाथ रख के पढ़ते, तो माशाल्लाह उसने वहीं से तालीम शुरू की। करते रहे, पढ़ते रहे तो आस्ता आस्ता इसने ये ब्रेल सिस्टम से कुरान शरीफ भी इसने सीखना शुरू कर दिया। फिर वो मदरसे जाने लगे। हमारे यहाँ दावत इस्लामी का एक मदरसा है। शुरू में तो बड़ी परेशानी हुई, अब्बू कह रहे थे कि ये बच्चा कैसे पढ़ेगा, इसको तो बुक पढ़ना भी नहीं आती, ये जब देखेगा तो पढ़ेगा ना। तो मैंने कहा अब्बू को, मैंने कहा ऐसी बात नहीं है, माशाल्लाह अल्लाह ताला ने जब इनको आंखें नहीं दिए तो उसका ज़हन ज़रूर दिया होगा, बिल्कुल ही पढ़ेगा। मैट्रिक में माशाल्लाह अच्छे नंबरों से उसने मैट्रिक किया। फिर उसके बाद ग्रेजुएशन किया, और ग्रेजुएशन करने के बाद माशाल्लाह मदनी माहौल में आ गए। मदनी माहौल में आने के बाद इसने एक फैज़ान मदीना से मुख्तलिफ कोर्सेज जो 1 साल के थे, 6 महीने के, 2 महीने के, उसने सारे कोर्स वगैरह किए। कोर्स करने के बाद कुरान हिफ्ज़ करने लगा। इसने हमारे गांव के जितने भी नाबीना बच्चे थे उन सबको इकट्ठे किया कि मैं भी पढ़ाऊँ तो आप क्यों नहीं पढ़ेंगे। उसके बाद मेरे भाई को ग्रेजुएशन के बाद उसने मुख्तलिफ गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई की थी, जिसमें वो सिलेक्टेड हो गया था एक एज ए टीचर, जो कि वो बिना बच्चों को पढ़ाता है, और अब नौकरी भी कर रहा है। उसके बाद जो है ना अच्छी ज़िंदगी बसर कर रहा है सिर्फ पढ़ने की वजह से। अगर हम बचपन में इनको ना पढ़ाते तो आज वो घर में होता, किसी और के मोहताज होता बिल्कुल। अभी वो अपने पाँव पे हैं माशाल्लाह, नमाज़ें, रोज़े, सलात के पाबंद हैं, और अभी जो है ना दावत इस्लामी से वाबस्ता है। और जब भी कोई ऐसे कोई इवेंट होते हैं या कोई मदनी मुज़ाकरे वगैरह कुछ भी होते हैं तो वहाँ पे जाते हैं, वो अटेंड करता है। मैं ये मैसेज देना चाहूँगा तमाम उन लोगों को जिसके घर में माजूर अफराद हैं, तो खुदारा वो अपने बच्चों को पढ़ाए। शुरू में ज़रूर मुश्किलात होगी, मगर वो बड़े होके वो आपको दुआएं करेंगे। दावत इस्लामी का एक स्पेशल स्पेशल बच्चों के लिए माशाल्लाह जहाँ एक्टिविटीज़ होती है, यहाँ की जो माजूर के भलाई के लिए जो काम करते हैं, तो उसमें ये दावत इस्लामी के उस स्पेशल जो पर्सन है उसमें बिल्कुल काम कर रहा है। मैं ये कहूँगा कि इनकी जो माजूरी है उनको मजबूरी ना बनने दें। नसीर भाई, आपके भाईजान का पैकेज हमने देखा है, अल्लाह आपको बरकतें अता फरमाए। अच्छा, आपके भाईजान बता रहे थे कि आपको दीगर नाबीनाओं को पढ़ाने का, उनकी तरबियत करने का बड़ा ज़ौक़ शौक़ है, ऐसा क्यों है? क्योंकि मैं खुद एक नाबीना होकर जब मैंने तालीम हासिल की तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की अता से मैं एक अच्छे मकाम पे हूँ। आज मैं अपनी फैमिली को भी देख रहा हूँ। तो मैंने ये सोचा कि मैं तालीम हासिल करके इतना कुछ कर सकता हूँ, तो मेरे इर्द गिर्द के जो हमारे नाबीना भाई हैं, तो मैं क्यों ना उसका हाथ पकड़ के उनको भी उन मकाम तक पहुँचाऊँ। वाह।
تو میں نے اس لیے یہ کوششیں کی ہیں، اور تعلیم، دنیاوی تعلیم ہے وہاں تک بھی میں نے گھروں سے نکال کے بچوں کو اسکول تک پہنچایا ہے، ان کو پڑھانے کا ذہن دیا ہے. اور اس کے علاوہ الحمدللہ میں روزانہ نماز عشاء کے بعد مدرسہ بالغان نابینا افراد اچھا، میں پڑھاتا ہوں. ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. بریل میں بھی ہمارا جو قاعدہ ہے، مدنی قاعدہ، وہ بریل میں بھی ہے. تو اس قاعدے کی مدد سے میں ایک مسجد میں جو ہے وہ پڑھاتا ہوں. کتنی تعداد آتی ہے وہاں پر پڑھنے والوں کی؟ ابھی کیونکہ ابتدائی مراحل میں تقریباً میرے پاس 4 افراد ہیں. 4 افراد، ماشاءاللہ. اچھا، یہ سوچ کہ مدرسۃ المدینہ بالغان، اگر ہم صرف ایک مدرسۃ المدینہ دعوت اسلامی کے 12 دینی کاموں میں سے ایک اہم ترین، کتنا پیارا یہ دینی کام کہ اللہ کا قرآن سیکھا جا رہا ہے، سکھایا جا رہا ہے. مدرسۃ المدینہ بالغان، یہاں پر وہ افراد کے جن کو نظر نہیں آتا، وہ سیکھنے کے لیے بھی آ رہے ہیں، جو سکھا رہے ہیں ان کو بھی نظر نہیں آ رہا. یہ جوش، یہ جذبہ 12 دینی کاموں کا، کیا میسیج دیں گے مدنی چینل کے ناظرین کو کہ جن کو نظر آتا ہے، ٹائم نکال سکتے ہیں، حالانکہ قرآن پاک درست پڑھنا بھی نہیں آتا، دیگر ہماری لینگویجز جو ہیں ہم بڑی مہارت رکھتے ہیں، جو اپنی مادری زبان، قومی زبان بھی نہیں ہو ان میں بھی بڑی مہارت رکھتے ہیں، ایسے ہوں، اپلیکیشن ہو، فزکس ہو، کیمسٹری ہو، بیولوجی ہو، الجبرا ہو، چٹکیوں میں ہم حل کر دیتے ہیں. لیکن اللہ کا قرآن یہ ہمیں صحیح نہیں آتا، بلکہ دیکھ کر بھی صحیح نہیں آتا. زبانی کی تو بات ہی دور کی ہے کہ ہم حافظ ہوں، یہ بات کی بات ہے، دیکھ کر بھی اللہ پاک کا قرآن نہیں آتا. کیا فرماتے ہیں آپ ایسوں کے حوالے سے؟ مطلب یہ بات تو ظاہر ہے کہ وہ جنرلی ہماری ہوتی ہے جی، کہ موت کو پیش نظر رکھے، ہائے ہائے، لمبی امیدیں جو ہے وہ ترک کر دیں، آگاہ اللہ اللہ اللہ، اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا ہے، پل پل کی خبر نہیں. یعنی بندے کی جو پلاننگ ہوتی ہے نا، اس کی عمر سے بھی بڑھ کر پلاننگ ہوتی ہے. تو اب جس کے پیش نظر موت ہوگی، جس کے پیش نظر قبر ہوگی، جس کے پیش نظر آخرت ہوگی، جس کو مرنا ہے، اندھیری قبر میں اترنا ہے. دیکھو، آپ نے بتایا کہ یہ پڑھ لیا، وہ پڑھ لیا، ٹھیک ہے، دنیاوی تعلیم جتنی ضرورت ہے اتنی حاصل کی جائے، اس سے انکار نہیں ہے. لیکن آپ نے یہ بنا لیا، وہ بنا لیا، ایک سانس کا ہی تو ہے یہ سب. آپ کی یہ سانس نکل گئی تو آپ کے پاس اب کیا ہے نا. ایک بزرگ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انسان کے 3 دوست ہوتے ہیں، ایک اس کا مال ہوتا ہے، ایک عزیز و اقربا ہوتے ہیں، ایک اعمال ہوتے ہیں. اعمال. جب بندے کا انتقال ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کو مال چھوڑ دیتا ہے، ظاہر اپنے مال سے کوئی بھی فائدہ نہیں اٹھا سکتا، ٹھیک ہے. پھر قبر تک عزیز و اقربا اس کے ساتھ آتے ہیں، دوسرا دوست کہ اس کو غسل دینا، کفن پہنانا، جنازہ پڑھنا، 4 آدمی اٹھا کر لے کر جاتے ہیں، کندھے بدلتے ہیں اور اس کو قبر میں اتارتے ہیں. کوئی بھی قبر میں اس کے ساتھ جاتا نہیں ہے، قبر تک وہ ساتھ رہتے ہیں، پھر اس پر مٹی وغیرہ ڈال کر سب پلٹ آتے ہیں. تو یہ دوسرا دوست ہے جو قبر تک ہے. اور تیسرا دوست جو ہے وہ اس کے اعمال ہے، وہ اس کے ساتھ قبر میں جاتے ہیں. تو عقل مند وہی ہے جس کو جتنا دنیا میں رہنا ہے دنیا کے لیے، اور جتنا آخرت میں رہنا ہے آخرت کی تیاری کے لیے، وہ کوشش کرے. بڑی جامع حدیث پاک ہے. حدیث تو وہی ہوتا ہے نا کہ سمندر کو جو ہے وہ کوزے میں قید کر لیا جاتا ہے. ہوتا ایک جملہ ہے لیکن اس میں سب کچھ ہوتا ہے کہ واقعی دنیا میں مجھے کتنا رہنا ہے، دنیا کی زندگی میری کتنی ہے. اگر 100 برس تو جی بھی لے، قبر میں تنہا قیامت تک رہے، 200 سال بھی جی لے، تو یہ کوئی اتنی بڑی دنیا کی زندگی نہیں ہے. کیونکہ موت کے بعد کوئی موت آنی نہیں ہے، موت کے بعد موت آنی نہیں. کیونکہ یہاں دنیا میں موت ہے، مرنے کے بعد موت نہیں ہے، وہاں موت نہیں ہے. تو وہاں تو پھر جو تمنا بھی کرے گا موت کی تو اسے بھی موت نہیں آئے گی، بلکہ موت کو تو مینڈے کی صورت میں لا کر ذبح کر دیا جائے گا. اللہ اکبر. جنت اور جہنم کے درمیان بالکل، اور صدا لگائی جائے گی جہنمیوں کے آؤ. تو جہنمی جو ہے وہ جہنم کے دروازے پر خوشی خوشی آئیں گے. ہو سکتا ہے ہمیں جنت میں داخل کیا جا رہا ہے، اور جنتی ڈرتے ڈرتے آئیں گے کہ ہمیں کہیں جنت سے تو نہیں نکالا جا رہا. ان دونوں کے درمیان موت مینڈے کی صورت میں لائی جائے گی، اس کو ذبح کیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ تو ہمیشہ جہنم میں رہو تم، اور جنت یا ہمیشہ جنت میں رہے. تو اب یہ چیز سامنے جب پیش نظر ہوگی، اور اس کو یہ بھی پتا ہے کہ قرآن جو ہے یہ میری قبر کا نور ہے، یہ مجھے جنت میں لے کر جائے گا، اس میں میرے رب کی رضا اور میرے رب کا کلام ہے. کیمسٹری کس کا کلام ہے؟ بائیولوجی کس کا کلام ہے؟ میتھ کس کا کلام ہے؟ ہے تو میرے رب کے ہی ساری چیزیں، جتنی بھی زبانیں ہیں یا جتنا کچھ بھی ہے، لیکن قرآن میرے رب کا کلام ہے، کلام اللہ، میرے رب کا کلام ہے. جو قرآن پڑھتا ہے، قرآن سیکھتا ہے، اسے قرب خاص نصیب ہوتا ہے. تو دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں مدرسۃ المدینہ بالغان لگتے ہیں، عمومی کے لیے بھی لگتے ہیں، خصوصی اسپیشل پرسنز کے بھی لگتے ہیں. تو دعوت اسلامی کے مدرسۃ المدینہ بالغان میں کوئی فیس نہیں، کوئی پیسہ پائی نہیں، مفت میں قرآن سکھایا جاتا ہے. اسی طرح یہ شعبہ اسپیشل پرسنز بھی دعوت اسلامی کا شعبہ ہے نا،
جو ان لوگوں میں کام کرتا ہے. تو باقاعدہ نابینا کے بھی مدرسۃ المدینہ بالغان لگتے ہیں، بلکہ پاکستان بھر میں تو نابینا اسلامی بھائیوں کے لیے حفظ و ناظرہ کے مدرسے کھلے ہوئے ہیں الحمدللہ. اور نابینا اسلامی بھائیوں کے لیے ایک جامعۃ المدینہ بھی ہے، اس میں ان کو عالم بنایا جا رہا ہے الحمدللہ رب العالمین. یہاں پر حضرت یہ دیکھ سکتے ہیں نا کہ ہمارے نصیر بھائی نے گریجویشن کی ہے، ٹیچنگ کی ہے، کر سکتے ہیں. تو وہ احباب، وہ حضرات کی جن کو نظر نہیں آتا حافظ بن سکتے ہیں، تو عالم بھی تو بن سکتے ہیں. کیوں نہ مدنی چینل کے ناظرین ہماری اس اسکرین کے ذریعے ان تک بھی پیغام پہنچے کہ اپنے بچوں کو ضرور دعوت اسلامی کے دینی ماحول کے ساتھ وابستہ کیجیے. دیکھیں جن کو نظر آتا ہے، نظر نہیں آتا، ہر ایک نے بھی دعوت اسلامی کے دینی ماحول سے وابستہ ہوں، انشاءاللہ بہاریں ہی بہاریں نصیب ہوں گی. لیکن یہاں پر اسپیشلی جو اسپیشل پرسنز ہیں، اپنے ان بچوں کو، ان احباب کو مدرسۃ المدینہ میں داخل کروائیے. انشاءاللہ آپ کے بچے حافظ قرآن بنیں گے، قاری قرآن بنیں گے، اور پھر عالم دین بنائیں. عالم بن جائیں تو اس سے اور بڑی سعادت کون سی ہے کہ عالم دین کے حوالے سے تو کہ کل قیامت والے دن ان کا حساب کتاب سب سے پہلے ہو جائے گا، لیکن انہیں جنت میں جانے سے روک دیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ اب آپ شفاعت کریں، سفارش کریں. لوگ ان کے پاس رجوع کریں گے، لوگ جوگ در جوگ آئیں گے کہ ہماری سفارش کر دیجئے. وہ ہاتھ جس جس پر رکھتے جائیں گے. ایسا بھی ہوگا کہ بعض کہیں گے حضور آپ کو پانی ہم نے وضو کے لیے اللہ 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 آ جاؤ جنت میں. کیا کوئی کہے گا حضور آپ کو ہاتھ کا سہارا دے کر ہم نے اٹھایا کیا تھا، آ جاؤ جنت میں. اس طرح جنت میں لے کر جائیں گے. اور جنت میں بھی علماء کی ضرورت پیش آئے گی. جنت میں بھی جب جنت میں بازار سجیں گے تو لوگ علماء سے رہنمائی لیں گے کہ کیا خریدیں، کیا لے کر آئیں. وہاں پیسہ ویسا نہیں دے، وہاں خرید و فروخت میں دینا لینا نہیں ہوگا جنت میں. اللہ پاک اپنے فضل سے ہم سب کو جنت کا راہی بنائے. اللہ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے. آخر میں ہم نصیر بھائی سے مدنی چینل کے ناظرین کے لیے کوئی پیغام لینا چاہیں گے. نصیر بھائی کیا فرماتے ہیں؟ مدنی چینل کے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ مدنی چینل کے ناظرین کو میں خاص طور پہ اس چینل کے تسلسل سے یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ خدا را اپنے جو بھی اسپیشل بچے ہیں یا افراد ہیں ان کی جو ہے نا وہ کیئر کریں اور ان کو نارمل لوگوں کی طرح، اپنے نارمل افراد بچوں کی طرح سمجھ کے ان کو جو ہے نا وہ تعلیم بھی دلائیں. اور جو بڑے ہو چکے ہیں اس کو دعوت اسلامی کے ماحول سے وابستہ کریں، کیونکہ جو بڑے لوگ جو بچپن میں نہیں پڑھ سکے ہیں تو ابھی جو دعوت اسلامی کے مدرسے ہیں اس میں آ کے وہ قرآن پاک بھی پڑھ لیں گے، اپنے نماز کا طریقہ بھی سیکھ لیں گے، تو انشاءاللہ دنیا بھی بہتر ہو جائے گی تو اس کی آخرت بھی سنور جائے گی. آخرت بھی بہتر ہو جائے گی. کیا بات ہے. مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے پروگرام میں شعبے کا ایک تعارف ہوتا ہے. آئیے شعبے کا تعارف دیکھتے ہیں. سب کو اپنی منزل کی تلاش ہے، مگر ان میں سے کسی کو نہیں پتا کہ جانا کہاں ہے. ان کو راستہ کون دکھائے گا؟ آپ کی دعوت اسلامی. نہیں ہے اگرچہ سماعت بصارت، نہیں ہے اگرچہ سماعت بصارت، ہے دل میں تیری یا الہی محبت. تو اسلام کے ہم سے بھی لے لے خدمت، ہمارا یہ جذبہ تو رکھنا سلامت، تو رکھنا سلامت. اپنا ڈونیشن دعوت اسلامی کو دے کر نیکی کے کاموں میں ساتھ دیجیے. مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے نصیر بھائی کا ابتداء ہی پیکج بھی دیکھا. ماشاءاللہ جہاں پر ٹیچنگ کرتے ہیں، دیگر معاملات، وہاں پر نماز کی پابندی بھی کرتے ہیں، دینی کاموں میں بھی ایکٹیو ہیں. ماشاءاللہ مدرسۃ المدینہ بالغان بھی پڑھاتے ہیں. یہ جذبہ ہے کہ جس وقت ہمارے پیش نظر، جیسے رکن شورا نے فرمایا کہ جب پیش نظر ہماری آخرت ہوتی ہے، موت ہوتی ہے، پھر یہ جذبہ ملتا ہے، پھر یہ بندہ صبر کرتا ہے. جیسے شروع میں ہمارا کلام ہوا تھا کہ پھر نیکیوں پر بھی صبر بندہ کرتا ہے، نیکیاں کرتا ہے. یہ ہے تو مشقت ہے کہ ان کے لیے گھر سے نکلنا، جانا، دیگر سارے معاملات کرنا، لیکن اس پر بھی اللہ پاک نے اجر رکھا ہوا ہے. اللہ پاک کی ہزارہا نعمتیں ہم استعمال کرتے ہیں. ان نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہوئے دعوت اسلامی کے دینی ماحول کے ساتھ وابستہ ہوں اور دین اسلام کا مل جل کر کام کریں. انشاءاللہ ہماری دنیا بھی سنورے گی، ہماری آخرت بھی سنور جائے گی. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمارا آج کا یہ پروگرام اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین. بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. محتاجی نہ ہو میرے رب کسی کی، تجھ سے بندھی سب امید میں